بالکل آخری والی کیفیت ہے جب بندہ مست ہو جاتا ہے،
بےخود تو اس کو کہتے ہیں جس کے لیے شعر کہتے ہیں، نہ کسی کے رقص پہ طنز کا، نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا، جسے چاہے جیسے نواز دے، یہ مزاج عشق رسول ہے. بے خود کی کیفیت وہ ہے جو کہتے ماسی ابھی کہہ رہے ہیں، اگلے شعر میں کہہ رہے ہیں، اگلے شعر میں کیا کہتے ہیں؟ ہاں، پینے کو تو پیوں گا، یہاں سے شروع ہوئی، پینے کو تو قابل کرتے ہیں، یہاں تک پہنچا دیتے ہیں، پھر لے لیتے ہیں، پھر دے بھی دیتے ہیں. جی چاہتا ہے چھپا بیٹھے
اب روح بھی چھوٹ گیا تو پھر کیا کہتے ہیں میرے ماسی ماسی میں تو نہیں جاؤں گا کہتے بے دم میری قسمت میں بے دم میری قسمت میں